اصغر گلی ہی میرے دل سے یہی آ رہی ہے صدا یا امام رضا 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 تیری عظمت پہ بھلا تیری عظمت پہ بھلا کیوں نہ دلالت بنتا شیر قالین کا کس طرح نہ زندہ ہوتا ہے حقیقت یہی تیری مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی مولا امام رضا اپنی بہن کے صدقے جتنے یہاں مریض ہیں اور جہاں جہاں مریض ہیں مولا ان سب کو صحت و زندگی عطا فرمائے ربط کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی جیسے گہوارے نے فطرت کو شفا بانٹی تھی ویسے ہی روز و شب ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہن شفا یا امام رضا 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 میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا دور افتاد کر دور افتاد کر میری امداد کر تو ہے مشکل کشا یا امام رضا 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 غیر ممکن کو یوں ہوتے ہوئے دیکھا ممکن جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن اس کو کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا یا امام جان سے اپنی میں گزر جاؤں گا جیتے جی جان سے اپنی میں گزر جاؤں گا پھر سے مشرد نہ بلا یہ تو مر جاؤں گا اے امام غریب اے امام غریب تم ہو میرے جلد کر دو دوا یا امام رضا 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 التجا آپ سے کرتا ہوں امام غشتوں التجا آپ سے کرتا ہوں امام غشتم ان کے صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصوم ایکم
उनके सदके में जिन्हें कहते हैं मासूमाएकुम उनके सदके में जिन्हें कहते हैं मासूमाएकुम अरे जो जो परेशान है जल्द कर दीजिए उसकी हाजत रवा جتنے بے اولاد ہیں مولا ان سب کو عزادار ماتمدار وفادار عزادار عطا فرمائیے رد ہوئی کوئی دعا میری مجھے یاد نہیں جس کی قسمت میں مولا کوئی اولاد نہیں مثل راغب اسے جلد اولاد دے وارث کربلا یا امام بہلول بنا دے مولا میں آزادار ہوں کفش بردار ہوں تیرے خدام کا